हेलो ब्यूटीफुल एरीज फ्रेंड्स, दिस इज शबाना अली एंड वेलकम यू टू माय चैनल। आज मैं आपकी न्यू मून की रीडिंग कर रही हूँ। न्यू मून जो कि 14 अक्टूबर को है और एक्लिप्स के साथ शुरू हो रहा है। बेसिकली इस महीने अक्टूबर के मंथ में दो एक्लिप्सेस आ रहे हैं। न्यू मून के साथ एक सोलर एक्लिप्स आ रहा है और उसके बाद फुल मून के साथ लूनर एक्लिप्स आ रहा है। और एक्लिप्सेस जो हैं वो बेसिकली एक पोर्टल होते हैं, दे आर नॉट गुड और बैड। They just open a portal between the dimensions, जिसमें हमारे लिए एक दूसरी डायमेंशंस के साथ कनेक्ट करना इजी हो जाता है। और इस एक्लिप्स पोर्टल के दौरान जो है वो सबसे ज़्यादा चीज़ जिसमें आपको केयरफुल रहने की ज़रूरत होती है कि पास्ट की मेमोरीज या ऐसे इवेंट्स, ऐसी चीज़ें आपकी सरफेस कर सकती हैं जो कि आपको शायद आपके लिए प्लेजेंट ना हो। जो भी कुछ आपने अपने सबकॉन्शियस में सप्रेस किया है और कर रखा है, चाहे वो आपके चाइल्डहुड ट्रॉमास हैं, आपके फियर्स हैं, आपके वुंड्स हैं, तो वो तमाम चीज़ें सरफेस पे आती हैं ताकि आप उनके साथ डील कर सकें। ये एक बेस्ट टाइम होता है। इसमें आप जो भी स्पिरिचुअल काम करते हैं, जो भी इमोशनल हीलिंग करते हैं अपनी, वो बहुत तेज़ी से उसका असर होता है। सो ख़ास तौर पे नेगेटिव इमोशंस को, नेगेटिव फीलिंग्स को शेड करने के लिए बेस्ट टाइम है। सो इसमें लेट्स सी कि आपके एंजल्स, आपके गाइड्स आपके लिए क्या मैसेज देना चाह रहे हैं थ्रू कार्ड्स। आपके फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फाइनेंशियल एरिया इस फुल मून के दौरान आपका बेसिकली थोड़ा सा ही मुझे पेशेंस वाला टाइम नज़र आ रहा है, जो कि बहुत सारे और भी ज़ोडिएक्स की जो मैंने रीडिंग की है तो उसमें सबका हाईलाइटेड जो एरिया है वो ये है कि पेशेंस से काम लेने की ज़रूरत है आपको। तो आपके करियर में अगर आपको चेंजेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं या कोई इम्प्रूवमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं और उसके लिए आप वेट कर रहे हैं, तो थोड़ा सा मज़ीद आपको पेशेंस से काम लेने की ज़रूरत है। क्योंकि आपकी चीज़ें आप जैसे बहुत आपका एक थॉट प्रोवोकिंग टाइम है ये। इसमें सारे इंसिडेंट, तमाम चीज़ें, तमाम एनर्जी जो ओवरऑल है इस वक्त आपके अराउंड, वो आपको इनकरेज कर रही है कि आप कोई भी जल्दबाजी में फ़ैसला ना करें। अगर आप अपनी कोई जॉब से तंग हैं, आप चेंज करना चाह रहे हैं, तो इट्स बेटर कि अभी थोड़ा-सा ये वाला महीना गुज़ार लें। इस महीने में अक्टूबर के मंथ में आप कोई भी ऐसा डिसीज़न ना लें, क्योंकि इसमें इमोशंस आपके, आपकी फीलिंग्स काफ़ी हाइलाइटेड हैं। आपकी ओवर पावर कर रही हैं, आपकी थिंकिंग को क्लाउड कर सकती हैं, फॉगी कर सकती हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि आप जल्दबाजी में कोई गलत फैसला कर लें। आपको अपने स्पेशली ऐसी कोई चीज़ जो कि आपने क्विट करनी है, आपने अगर जॉब क्विट करनी है, यू नीड टू वेट अ लिटिल बिट। क्योंकि एक्लिप्सिस के बाद आपको समझ आनी शुरू होगी कि ये रेवलेशन का टाइम है आपके लिए। इसमें अम, जो भी आपके सर्कमस्टांसेस हैं उनको थोड़ा-सा मज़ीद टॉलरेट करने की ज़रूरत है आपको। आप अपने ऊपर कोई प्रेशर ना लें इस वक़्त कि आपने कोई जैसे आपने एक सिचुएशन को एंड करना है इमीडिएटली। आपके लिए कोई अम, बेहतर जगह, अगर आप अपनी जॉब शिफ्ट करना चाह रहे हैं, चेंज करना चाह रहे हैं, तो आपको बेहतर अपॉर्च्युनिटी हो सकता है कि इस टाइम में अपीयर हो जाए, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। लेकिन उसमें आपको थोड़ा-सा वेट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आपका अपना बिज़नेस है और उसमें आप सर्टेन चेंजेस करना चाह रहे हैं, तो उन चेंजेस के ऊपर काम ज़रूर करें, थिंकिंग का प्रोसेस करें अपना। और वो जो भी कोई लूप होल्स हैं उसमें, जो भी चीज़ें हैं जो कि आपको ठीक करने की ज़रूरत है, उसको उसके ऊपर काम करें, प्लानिंग के स्टेज पे काम करें, लेकिन एक्लिप्स को ओवर होने दें। एक्लिप्स पोर्टल के दौरान आपको कोई भी चेंजेस किसी भी सूरत में इम्प्लीमेंट नहीं करने, क्योंकि उसमें एक तो आपके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं वो सब के सब इस वक्त नज़र आ रहे हैं कि जैसे वो सब अपने अपने इश्यूज़ को डील कर रहे हैं इस वक्त। एक आप समझ सकते हैं कि एक क्योटिक एनर्जी काफ़ी ज़्यादा आपके अराउंड है। उसमें आपको बहुत ज़्यादा कोई फ़ैसले, इम्पोर्टेंट किस्म के डिसीजंस को अभी थोड़ा-सा होल्ड पे रखें और इसको गुज़रने दें इस सारे को। मुझे एक स्टॉर्मी किस्म की एनर्जी नज़र आ रही है कि जिसमें अपेरेंटली कुछ भी नहीं हो रहा। आपके इर्द-गिर्द जो भी चीज़ें हैं वो वैसी ही हैं जैसी थीं, लेकिन एक एंग्ज़ायटी का एलिमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और वो एंग्ज़ायटी जो आप फ़ील कर रहे हैं, वो दूसरे लोगों की भी एंग्ज़ायटी है जो कि उसमें ऐड अप कर रही है आपकी एंग्ज़ायटी में। तो इसको आपने थोड़ा-सा हटाना है अपने सर से और इनर पीस के ऊपर काम करने की ज़रूरत है आपको। थोड़ा-सा अपने
انر پیس کو مینٹین رکھنے کی کوشش کریں. ورک پلیس پہ کوئی چینجز نہ کریں. آپ کے لیے بیسٹ آپشنز آ رہے ہیں آفٹر دا ایکلپس اور اراؤنڈ دس 28 کہہ لیں یا منتھ کے اینڈ میں, اکتوبر کے اینڈ میں آپ کو کوئی نئے آپشنز ضرور آ سکتے ہیں جس میں بہتر آپشنز آ جائیں گے اور آپ کو اس وقت جو ہے وہ فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی. لیکن کوشش کریں کہ یہ والا ٹائم پیشنٹلی گزاریں. آپ کے سینئرز آپ سے تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ آپ کو ان کی طرف سے وہ والی سپورٹ نہ مل رہی ہو اس ٹائم پہ جو کہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ ڈیزرو کرتے ہیں, تو اس کے لیے بھی آپ کو تھوڑا سا پیشنس کی ضرورت ہے کیونکہ یہ تمام سچویشن آپ کی جو ہے یہ ٹرن اراؤنڈ کر رہی ہے ایکلپس کے اس سارے سیزن کے بعد. سو فردر آپ کے ایموشنل میٹرز میں مکس قسم کی سچویشن نظر آ رہی ہے. اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو ایک مطلب ایک سیڈ فیلنگ ہو سکتا ہے کہ آپ ایکسپیرینس کریں, اسپیشلی اگر آپ کافی عرصے سے ایک ریلیشن شپ میں نہیں ہیں تو اس ٹائم پہ ہو سکتا ہے کہ یہ چیز آپ فیل کریں کہ یہ نیڈ ٹو بی ان اے ریلیشن شپ, نیڈ ٹو ہیو سم ون ان یور لائف. بٹ آپ کو اس وقت اپنے ارد گرد ان لوگوں کو اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے جو کہ آپ کو آپ کے فرینڈز ہیں, آپ کے ایکوینٹنس ہو سکتے ہیں, آپ کے سوشل لائف ایک ہو سکتی ہے, وہ چاہے وہ لوگ جن کے ساتھ آپ کا کوئی ایموشنل کنیکشن زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے لیکن وہ کسی نہ کسی فارم میں آپ کے اراؤنڈ موجود ہیں. تو جو بھی کمپنی آپ کو اس وقت مل رہی ہے اور جو لوگوں کے ساتھ آپ ٹائم اسپینڈ کر پا رہے ہیں اس کو چیریش کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو اس میں آپ کو اپنی سیڈ فیلنگس کو اپنے اوپر طاری نہیں ہونے دینا, بیکاز دس از گوئنگ ٹو ٹیک یو ڈیپر ان ٹو سم ڈارک پلیس, اور آپ کو اس وقت اس ڈارکنس پہ, اس ڈارک جگہ پہ نہیں جانا جہاں پر کہ آپ بالکل اکیلا فیل کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ کے یہ جو بیسیکلی جو دوسرے لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ جو ایک ہمارا ایک ایریا ہوتا ہے جہاں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ دوسرے لوگوں سے ہمیں سپورٹ اور لو اور ایک کمفرٹ ملے گا, تو اس ٹائم پہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو دوسرے لوگ بھی اپنے اپنے ایشوز کے اندر انوالو نظر آئیں. لیکن اس میں اگر آپ کو چانسز کافی مل رہے ہیں جس میں آپ سوشلائز کر سکیں گے, تو وہ جب آپ سوشلائز کریں تو اس چیز کو صرف اپریشیٹ کریں. ان لوگوں کو جو آپ کے ساتھ سوشلائز کر رہے ہیں, جو آپ سے ملنا چاہتے ہیں, آپ کے لیے ٹائم نکال رہے ہیں, اس کو اپریشیٹ کرنے کا ٹائم ہے. دس از ناٹ اے گڈ ٹائم ٹو گیٹ ان ٹو اے نیو ریلیشن شپ. سو اگر کوئی نیو ریلیشن شپ کے لیے کوئی چیز, کوئی چانس آپ کے سامنے آتا ہے تو اس کو بھی تھوڑا سا آپ ہولڈ پہ رکھیں ابھی, کیونکہ ایکلپس ونڈو کے دوران اٹس ناٹ اے ویری گڈ آئیڈیا ٹو ڈیسائڈ ٹو گو آؤٹ ود سم ون نیو ریلیشن شپ اسٹارٹ کرنے کے لیے بیسٹ ٹائم نہیں ہے. لیکن آپ اس میں کافی سیلیبریٹ تو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر آپ آلریڈی ریلیشن شپ میں ہیں اور آپ اس کو نیکسٹ لیول پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں, منگنی یا شادی کے بارے میں سوچ رہے ہیں, کمٹمنٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں, تو اس میں بھی آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس میں غلط فہمیاں پیدا ہونے کے کافی چانسز ہیں آپ کے لوگوں کے ساتھ, کیونکہ آپ اس وقت اوور سینسٹیو ہو رہے ہیں. اور آپ یہ نہ بھولیں کہ یہ ایکلپس کی جو ونڈو ہے یہ ایکولی افیکٹ کر رہی ہے سب لوگوں کو جو آپ کے اراؤنڈ موجود ہیں, تو باقی لوگ بھی اتنے ہی اس وقت سینسٹیو ہو رہے ہیں. اور دوسرے لوگ بھی جو ہیں وہ اس وقت سب کا فوکس اپنے اوپر ہے, تو تھوڑا سا اس کو اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اوور آل آپ کا جو مجھے ایک جرنی نظر آ رہا ہے تھرو دس پورٹل, چاہے وہ آپ کے فائنینسز ہیں یا ریلیشن شپ ہے, آپ جیسے ایک ایز اے بیٹر پرسن, ایز اے اسٹرانگر پرسن ایمرج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس پورٹل میں سے, وچ از سم تھنگ ریئلی ونڈرفل. کیونکہ یہ ایگزاسٹنگ ہو سکتا ہے یہ والا ٹائم آپ کے لیے, کیونکہ ہر طرف سے دوسرے لوگوں کی فیلنگ, مکسڈ فیلنگس پلس آپ کی اپنی فیلنگس, اور یہ جو ایک ویوز میں آپ کے اوپر آ رہا ہے کہ جیسے ایک مومنٹ میں آپ بالکل ٹھیک ہیں, بڑا اچھا فیل کر رہے ہیں, اور نیکسٹ مومنٹ میں آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ ڈاؤن ہو گئے ہیں ایک دم سے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو آپ نے گریسفلی ہینڈل کرنا ہے, اور اس میں آپ کو دوسرے لوگوں کو بھی بیچ میں سمجھ کے اس وقت آپ کو ایک انٹیلیجنٹلی اس چیز کو کے ساتھ گزارنا ہے, کیونکہ ایموشنلی یہ ہیوی پیریڈ ہو سکتا ہے. کیونکہ مجھے سارا فوکس آپ کا آپ کی جیسے آپ کی انر سیلف کے اوپر نظر آ رہا ہے, ایز اف یو آر فیلنگ لونلی, یو آر فیلنگ ایز اف نو بڈی از ود یو ایٹ ٹائمس, ناٹ آل دا ٹائم, بٹ آپ کو یہ مومنٹس آ سکتے ہیں اور کافی فریکوینٹلی آ سکتے ہیں. موڈ سوئنگز ہو سکتے ہیں, کسی وقت ہو سکتا ہے کہ آپ بہت انجوائے کر رہے ہیں سارے ایک فرینڈس کی کمپنی کو, اور جو بھی آپ سوشلائز کر رہے ہیں یا اپنے کولیگس کے ساتھ ہیں, اپنے ورک پلیس پہ ہیں, اور ہو سکتا ہے نیکسٹ مومنٹ میں آپ کو لگے کہ آئی ایم سو لونلی اور نو بڈی از ود می. تو
یہ جو موڈ سوئنگز ہیں یہ آپ کے کافی ہائی لائٹڈ رہیں گے اس 2 ویکس کے پیریڈ میں. لیکن جب آپ اس میں سے نکلیں گے، جب وین دس انرجیز کامر، جب یہ سارا زور ٹوٹے گا اس انرجی کا، تو آپ کو ریئلائز ہوگا کہ اس میں یو آر اے ڈفرنٹ اینڈ بیٹر پرسن جو کہ آپ اس سے پہلے تھے. تو اس میں آپ کا بیسیکلی سارا فوکس جو ہے اپنی گروتھ کے اوپر آپ کو سوئچ کرنے کی ضرورت ہے، کہ آپ کے کون سے ایسے ایشوز اس دوران ہائی لائٹ ہو رہے ہیں جو کہ آپ کو جن کے ساتھ ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، اب فردر یہ جو ہے آپ کی انر گروتھ کے حوالے سے وہ تمام ایریز فرینڈس جو کہ اپنے انر چائلڈ پہ کام کر رہے ہیں، سیلف لو پہ کام کر رہے ہیں، جنہوں نے اپنے آپ کو اپنے ہیلنگ جرنی پہ ہیں، ان کے لیے میسج یہ ہے کہ آپ نے پاسٹ میں ایک اچھا بریک تھرو ایکسپیرئنس کیا ہے. جیسے آپ نے اپنے ہیلنگ کے اوپر جتنا بھی کام کیا ہے اس سے اب آج اگر آپ اپنا کمپیریزن کریں اپنی اولڈ سیلف کے ساتھ، تو آپ کو ایک نمایاں فرق محسوس ہوگا. آپ کو لگے گا، آپ کو نظر آئے گا کہ آپ نے ایک بہت لمبا راستہ طے کر لیا ہے اس میں سکسیزفلی، اور آپ وہ جو آپ کی نیو سیلف ہے ابھی، وہ اس وقت ایک ہیلڈ ورژن ہے جو آپ کا، اس کو ابھی اس کی ایک نیو برتھ ہو رہی ہے. آپ اس کی لیئرس شیڈ کر رہے ہیں، مزید لیئرس شیڈ کر رہے ہیں اس کے اوپر سے. آپ کے بہت سارے نہیں تو کچھ ایشوز جو آپ کے جن کے ساتھ آپ کو ڈیل کرنے کی ضرورت ہے، ہو سکتے ہیں بہت چھوٹے چھوٹے سے ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے جب آپ ہیلنگ جرنی پہ ہوتے ہیں تو چیزیں پھر رکتی نہیں ہیں. آپ نے جیسے اپنے اندر سے اپنے ایموشنل ٹراماز، اپنے گریفز کو، اپنے وونڈس کو آپ نے ہیل کیا ہے، تو جو کچھ بھی بچ گیا ہے کہیں بھی آپ کی پرسنالٹی کے اندر جو کہ ہیل کرنے کی ضرورت ہے، وہ سرفیس پہ ضرور آئے گا. کیونکہ آپ ایک دفعہ اس پروسیس کو جب انیشیٹ کر دیتے ہیں تو اس میں پھر یہ رکتا نہیں ہے کبھی بھی. آپ کے چائلڈہڈ میں جو بھی چیزیں ہوئی ہیں، کوئی ایسی چیزیں رہ گئی ہیں اگر جن کے ساتھ آپ کو ڈیل کرنا ہے، چاہے وہ چھوٹا سا کوئی اسپیکٹ ہے، وہ ہائی لائٹ ضرور ہو جائے گا. تو اس ٹائم پہ آپ کو تھوڑا سا اپنے اندر فوکس کرنے کی مزید ضرورت ہے، بیکاز یہ آپ کا ایک نیو برتھ کا ٹائم ہے، نیو بگننگ کا ٹائم ہے آپ کا، جس میں آپ نے صرف آبزرو کرنا ہے چیزوں کو. آپ نے بہت ایکٹیولی جیسے آپ نے کچھ ایڈ اپ نہیں کرنا ان چیزوں میں، بٹ دس از گوئنگ ٹو برنگ یو مور جوائے اینڈ مور پیس، مور ہیپینس. اور آپ کو تھوڑا سا میڈیٹیشن کے لیے ٹائم نکالنے کی ضرورت ہے. فوکس آن یور انر اسٹرینتھ، انر پیس، انر جوائے، اور اس کو آپ نے زیادہ نمایاں جگہ دینی ہے اس وقت اپنی زندگی میں. اور آپ کا ایک نیو جرنی جو شروع ہو رہا ہے اس میں آپ کو بہت سارے آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ چیزیں مینیفیسٹ ہوں گی. آپ کو جو کچھ چاہیے اپنی زندگی میں، جو بھی جس چیز کے اوپر بھی آپ نے فوکس کیا، چاہے وہ ریلیشن شپ ہے، چاہے فائنینسز ہیں، یا اوور آل ایک آپ کا سوشل سٹیٹس ہے، ہر چیز میں آپ کو ریکوائرڈ ریزلٹس ضرور مل رہے ہیں. لیکن آفٹر دا ایکلپس ونڈو، ڈیورنگ دس ایکلپس ونڈو، یو آر بینگ گیون اے چانس to heal all those aspects of yourself and your life جو کہ جہاں پر تھوڑا سا مزید سیلف لو اور ایک کہہ سکتے ہیں کہ پازیٹیو ایک انرجی اپنے آپ کو دینے کی ضرورت ہے. فوکس از یو ہیو ٹو فوکس آن یور سیلف رائٹ ناؤ. سو فردر لیٹ سی کہ آپ کی اینجلز آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اوور آل یہ منتھ جو ہے یہ آپ کا کمپیریٹیولی بہت بہتر جا رہا ہے، کیونکہ مجھے اس میں آپ کے پازیٹیو چیزیں بھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جو کہ کافی سائنز ہیں جن کا پازیٹیوٹی کا گراف ذرا اتنا ہائی نہیں ہے جتنا آپ کا. سو یو شوڈ بی ہیپی، بیکاز جہاں پر آپ کے جو ڈاؤن مومنٹس ہیں تو وہاں پر پازیٹیو اور فلفلمنٹ والے مومنٹس بھی آپ کے نظر آ رہے ہیں. سو فردر آپ کی اینجلز آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اپنی پازیٹیو فیلنگ کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ آپ کا اگین آپ کی وہ جو ایک ویوز میں چل رہا ہے نا، موڈ سوئنگس جو چل رہے ہیں، گڈ فیلنگ، بیڈ فیلنگ، وہ جس طرح سے ایک کنٹینیولی وہ آپ کو افیکٹ کر رہی ہے، تو اس میں آپ کو زیادہ کوئی لانگ ٹرم ڈیسیژنس ان کو اوائڈ کریں بیسیکلی. اور
फोकस अपना जो है पॉजिटिव थिंकिंग पे आपको रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इस टाइम पे आपका जिस चीज़ के ऊपर फोकस होगा वो मैनिफेस्ट कर रहे हैं बेसिकली। ये जब वेल्स बिटवीन द डायमेंशन व्हेन दे आर थिनर, तो जो चीज़ें हम सोच रहे होते हैं, जिस चीज़ को हम एनर्जी दे रहे होते हैं, अपनी थॉट्स की एनर्जी, वो चीज़ बहुत तेज़ी से मैनिफेस्ट होती है। तो इसलिए आपको ग्लूमी एनर्जी अपने अंदर से हटाते रहना है। आपका वाहिद काम ये है कि आपने पॉजिटिव थिंकिंग के ऊपर फोकस करना है, और नेगेटिव चीज़ों को आपने एनर्जी नहीं देनी। जितना आप सोचते हैं जिस जिस चीज़ के बारे में, वहीं पे आपकी एनर्जी चली जाती है। सो जो जो कुछ आपकी ज़िंदगी में इस टाइम पे है, जो जिसको आपको अप्रिशिएट करना चाहिए, जो भी अच्छी चीज़ें हैं उनको अप्रिशिएट करें, चाहे वो बहुत थोड़ी हैं, लेकिन जॉय वाली स्टेट में रहें। और थोड़ा सा आपको चैरिटी भी देने की ज़रूरत है, चैरिटी करने की ज़रूरत है आपको। पैसों की आप चैरिटी कर सकते हैं, फूड दे सकते हैं, दैट इज़ गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट। क्योंकि आप अपने पैसों के मामलात के ऊपर अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा रिलैक्स होने की ज़रूरत है, डिटैच होने की ज़रूरत है, क्योंकि इस टाइम पे आप जिस चीज़ के ऊपर भी ज़्यादा स्ट्रेस करेंगे, वही चीज़ आपसे ज़रा अवे हो जाएगी। सो गिव आउट मनी, चैरिटी दें, और अपने अगेन अपने जो इमोशनल और मेंटल बैलेंस के ऊपर फोकस रखें, क्योंकि चीज़ें चेंज होने के चांसेस हैं। बहुत कुछ बदल रहा है आपकी ज़िंदगी में, लेकिन आफ्टर द फुल फुल मून आपको बहुत सारे कोई स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं आपके पास, कोई आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है, या आपकी यू यू हैव दिस क्लेयरवॉयंस और क्लियर ऑडियंस, आपके पास इस तरह का कोई चीज़ अगर आपको फील होती है कि आपके यू हैव एनी सच गिफ्ट, यू नीड टू फोकस ऑन दैट, और उसको नरिश करने की ज़रूरत है, उसको अटेंशन पे करने की ज़रूरत है आपको। लेकिन बहुत सारे कोई पॉजिटिव आउटकम आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वंस दिस एक्लिप्स सीजन इज़ ओवर, तो एक सडन चेंज आ सकता है आपकी ज़िंदगी में, जिसमें काफ़ी सारी कोई पॉजिटिव चीज़ें पॉसिबल है कि आप अपने सामने मटेरियलाइज होते हुए देखेंगे। और आपको इस वक्त अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। यू नीड टू डू सम मेडिटेशन, एंड यू ऑल्सो नीड टू फोकस ऑन गुड फूड जो कि आपको एनर्जी दे, क्योंकि ये जो मूड स्विंग्स आपके चल रहे हैं, वो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा उसकी वजह से आप डाउन फील करें। अपने इनर विजडम के ऊपर फोकस करें, बिकॉज यू आर लर्निंग ऑन अ वेरी फास्ट पेस। सो ये जो लर्निंग है, इसको आप अपनी ज़िंदगी के हर एरिया में यूज़ कर सकेंगे, अपने फाइनेंशियल एरिया में भी, और आपके जो इमोशनल एरिया में भी आप इसको यूज़ कर सकेंगे। सो दिस इज़ गोइंग टू ब्रिंग यू अ लॉट ऑफ पॉजिटिव आउटकम, दिस eclipse window. So I wish you all the best. So I hope my reading resonates with you. So do let me know in your comments. Until next time, lots of love, light, and blessings.